अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, अज़ीज़ माँ बहनों बेटियों और मेरे अज़ीज़ हमवतनों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों से एक नाज शरीफ है उसके हवाले से बात करना चाहूँगा। ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और मैं कभी कभार इसको सुनता हूँ और इसके जो अल्फाज हैं उनकी जो हकीकत है उसको समझने की कोशिश करता हूँ। और मैंने इसको अपने स्टेटस के ऊपर ये जो वीडियो है इसको बनाने से पहले शेयर किया है। मैं वैसे उसका ये जो लिंक है ये भी दे दूँगा इसकी डिस्क्रिप्शन में, अगर आप चाहें तो उस नाज शरीफ को वहाँ से जाकर सुन सकते हैं। तो ये जो नाज शरीफ है ये इसके जो अल्फाज हैं कुछ ये हैं कि अपनी हस्ती पर अजारा कुछ नहीं, सब कुछ उन्हीं का है, हमारा कुछ नहीं। यानी इसका मतलब ये है कि हमारा अपनी ज़ात के ऊपर किसी किस्म का कोई हक़ नहीं, ना तो खाने का, ना तो इस ज़ात की हिफाजत करने का, ना ही इस ज़ात के यानी कि ये जो मेरा जिस्म है, ये जो मेरी मर्ज़ी है, ये जो मेरी औलाद है, मेरे वालिदैन हैं, जो भी मेरी ख्वाहिशें हैं, मेरे ख्वाब हैं, मेरा इनके ऊपर हक़ ही नहीं। क्यों? ये सारी की सारी कायनात अल्लाह ताला की ज़ात ने जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के लिए, आपकी औलाद के लिए पैदा किया है। हमारा इसके ऊपर किसी किस्म का कोई हक़ नहीं। ये तो आप समझ लें कि ये उनकी बख्शिश है या ये उनका सदका है जो हम ज़िंदगी में अपनी मर्ज़ियाँ करते फिरते चले आ रहे हैं। वरना अगर हम अपने करतूत देखें तो हम तो जानवरों से भी बदतर हैं। इसका एक अगला शेर है कि बेच दो सब कुछ उन्हीं के नाम पर, ऐसे सौदे में खसारा कुछ नहीं। इसका मतलब ये है कि जो भी आपके पास जायदाद हैं, अपनी औलाद है, आपके पास जितनी भी गाड़ियाँ, बंगले, आपके पास जितने भी कारोबार हैं, उसे जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर निछावर कर दें और आपको किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं होगा। क्योंकि ये एक ऐसी ज़ात है, ये आपको जितनी भी चीज़ें आप उनकी राह में निछावर करेंगी, अल्लाह ताला की ज़ात उससे कहीं ज़्यादा आपको दे देगा। लेकिन बड़े अफसोस की बात है, अगर मैं आज के सिनेरियो में इसके हवाले से बात करूं कि नातों की हद तक तो हम अल्फाज के फीलिंग को समझते हैं, लेकिन जब हम अमल की बारी आए तो हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल की राह में देने के लिए तैयार नहीं होते। अल्लाह और अल्लाह के जो रसूल के सच्चे मोहब्बत करने वाले थे वो जनाब हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। जब आपने एक ग़ज़वा के मौका पर अपने घर का सारा सामान, वो भी बहुत ज़्यादा अमीर कबीर नहीं थे, वो कह सकते थे कि या रसूलल्लाह मैं तो ख़ुद ही फाका कशी की ज़िंदगी गुजारता हूँ, मैं अपने घर से क्या दूँ। लेकिन जो कुछ भी था वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लेके आ गए। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ने पूछा कि घर में क्या छोड़ा है, तो उन्होंने क्या खूबसूरत जवाब दिया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में अल्लाह और अल्लाह के रसूल की ज़ात। तो क्या हम भी ऐसे हैं? ज़रा ये सोचने की बात है, क्योंकि हम शायद समझते हैं कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की राह में अगर हम अपने माल की कुर्बानी दे दें, अपनी औलाद की कुर्बानी दे दें तो शायद हमें घाटा हो जाएगा, हम वेले बैठ जाएंगे, हम खाली हाथ रह जाएंगे, जबकि ऐसी बात नहीं है। अगला इसका शेर है जो कि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, वो ये है कि इन पे जो वारा उन्हीं की देन थी। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर अगर मैंने कोई चीज़ कुर्बान की तो उन्होंने ही मुझे दिया था। फिर अगला मिसरा ये है कि मैं पशे माँ हूँ कि वारा कुछ नहीं। तो देने वाला परेशान बैठा हुआ है कि यार मैंने कुछ भी वारा नहीं। हम इसमें जनाब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मिसाल ले सकते हैं कि आप जब कभी भी किसी ग़ज़वा का मौका आता, जब कभी भी इस्लाम को पैसों की ज़रूरत पड़ती तो आप क्योंकि तिजारत किया करते थे, जो माल स्वाब होता था उसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश कर दिया करते थे। तो ये असल में उनके ऊपर बड़ा अच्छा फ़िट होता है कि वो घर में जाके ये सब कुछ देने के बावजूद दिल में ये सोचते होंगे कि
میں جو کچھ بھی دے رہا ہوں جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو، یہ انہی کا دیا ہوا ہے، اور پھر بھی میں پریشان ہوں. یعنی کہ وہ اپنے دل میں سوچتے ہوں گے. ہم نہیں ایسا سوچ سکتے، آئی ایم سوری ٹو سے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ بڑے چھوٹے دل کے مالک ہیں. آج ہمارا جو ایمان ہے، یقین ہے، وہ تھوڑا ہے. تو آج تو ہم اپنے والدین کو خوش نہیں کر سکتے، اپنے بہن بھائیوں کو خوش نہیں کر سکتے، بیوی کو خوش نہیں کر سکتے. تو اسلام کے اوپر قربانی دینا تو بڑی دور کی بات ہے. تو وہ اپنے دل میں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دل میں سوچتے ہوں گے کہ وہ پریشان ہوں گے کہ یار میں نے تو کچھ نہیں مارا. یعنی کہ آپ دیکھیں نا کہ ہم جو کچھ بھی ہیں وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی ذات کی وجہ سے، یہ اللہ کا دیا ہوا ہے. اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی راہ میں یہ کوئی اپنا مال خرچ کر دے تو مجھے یہ بات بتائیں کہ کیا اسے یہ پریشانی نہیں ہونی چاہیے کہ میں نے اللہ کی راہ میں کیا خرچ کیا ہے؟ ہم تھوڑا سا دیتے ہیں. یعنی کہ ہم ایسے کہہ لیں کہ اگر ہمیں اللہ کی راہ میں کوئی پیسے دینے پڑتے ہیں کسی فقیر کو تو ہم 10 روپے دیتے ہیں، ہم پھر بھی پریشان ہو رہتے ہیں، ہوئے ہم نے پتہ نہیں کیا کچھ دیا. تو یہاں پہ اس سے بھی بڑی بات ہے، یہاں پہ عاجزی کی بات ہے، کیونکہ یہ نعت شریف ہے تو جس نے بھی یہ لکھی ہے اس نے جو ہے نا وہ بڑا کمال کام کیا ہے. تو اس نے اپنی عاجزی کا اظہار کیا ہے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کچھ بھی آپ نے دیا یہ آپ نے ہی مجھے دیا تھا اور میں نے قربان کر دیا اسلام کی راہ میں، آپ کی راہ میں. میں پھر بھی پریشان ہوں کہ میں نے کچھ نہیں دیا اللہ کی راہ میں، تھوڑا سا دیا ہے. جو آپ نے مجھے دیا، حالانکہ یہ میرا بھی نہیں تھا، یہ آپ ہی کا تھا، لیکن آپ کا بھی میں اسلام کی راہ میں، آپ کی راہ میں بس تھوڑا سا دے رہا. اور آخری شعر تو یہ آپ کہہ لیں کہ کمال ہے، یہ جان ہے، یہ بڑی عجز و نیاز کا جو ہے نا وہ مقام ہے، اور اس کا اظہار کرتا ہے کہ روح سیاہی کا برہم رکھنا اے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نکموں نے سوارا کچھ نہیں. یعنی کہ یہ کہہ رہا ہے کہ میدان حشر میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ہمارا بھرم رکھ لیجئے گا، کیونکہ ہماری روح سیاہ ہو چکی ہوئی ہے اور ہم نکموں نے اللہ اور اللہ کے رسول کی خاطر، اسلام کی خاطر کچھ بھی نہیں کیا. اگر آج ہم اپنی زندگیوں کا اندازہ لگائیں، یقین مانیں میری عمر تقریباً 42 سال ہو گئی ہے. تو اب بھی اگر میں نوکری کے متعلق، پیسوں کے متعلق پریشان ہوں، سوچتا ہوں تو میں دل میں سوچتا ہوں یا اللہ 42 سال ہو گئے ہیں، ابھی تک پیسوں کے مسئلے سے میں باہر ہی نہیں نکلے. نماز بھی پڑھتے ہیں تو سوچ رہے ہوتے ہیں ہائے یار نوکری کہاں سے ملے گی، پیسے کہاں سے آئیں گے، جو بیٹا ہے یا کوئی بھائی ہے اگر تعلیم حاصل کر رہا ہے اس کو پیسے کہاں سے دیں گے، کیا ہوگا کیا نہیں ہے. تو ہم اسی سوچ میں ڈوبے ہوئے ہیں. اور آپ پاکستان کے حالات دیکھیں تو آپ کہہ لیں فوج جو ہے وہ اپنا وہ پلاٹ خریدنے کے اوپر لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا ہمارا عدالتی نظام فلاپ ہے، ڈر کے مارے کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہے. پولیس جو ہے نا وہ گنڈا بنی ہوئی ہے اور فوج کی مرضی سے جس کو چاہتی ہے اٹھا لیتی ہے. اور نواز شریف کی تو میں بات ہی نہیں کرتا. یقین مانیں یہ لوگ انتہائی منافق قسم کے لوگ ہیں. میرے بہت سارے دوست ہیں جو کہ نون لیگ کے سپورٹر ہیں. ریلی مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے، بہت ہی افسوس ہوتا ہے، ٹھیک ہے. میں آج تک ان سے اس حوالے سے بات ہی نہیں کر پاتا، وہ میرے گریبان کو پکڑ لیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو لیکن پتہ نہیں کیا بات ہے کہ وہ سچائی کو نہیں سمجھ سکتے. بالکل اسی طرح جیسے قرآن پاک کے اندر، جیسے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر جو اسلامی تعلیمات ہیں، سود کو جو ہے نا وہ ممنوع قرار دیا ہوا ہے، لیکن پورا ہمارا جو نظام ہے وہ سود کے اوپر چل رہا ہے. انصاف نہیں ہے، ٹھیک ہے، بے ایمانی ہے، چوری ہے، ہر طرف جھوٹ ہی جھوٹ ہے. بے حیائی کے اندر ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ٹک ٹاک کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر جو ہے نا وہ ڈانس کر رہی ہیں. تو آپ مجھے بتائیں کہ کہاں پہ یہ سارے معاملات جو ہے نا وہ چلتے ہیں. تو اس لیے اس نے ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک درخواست کی ہے آج جانا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا دل اور ہماری روح سیاہی ہو گئی ہے، تو حشر میں ہمارا بھرم رکھ لیجیے گا، کیونکہ ہم نکموں نے کچھ نہیں سوال. السلام علیکم.